سب سے پہلے تمام دوستوں کو السلام علیکم۔ بنگلہ دیش وہ وقت یاد کرے جب ہم نے پاکستان نے کرکٹ میں بنگلہ دیش کی کس طرح مدد کی تھی۔ عامر سہیل نے آئینہ دکھا دیا۔ ویڈیو میں مزید آگے بڑھیں گے مگر تفصیلات کی طرح بڑھنے سے پہلے حسب روایت تمام دوستوں سے بس ایک ہی درخواست کہ ویڈیو کو لائک کرے اور چینل کو سبسکرائب کرے اور بیل نوٹیفیکیشن پر کلک کرے تاکہ جب بھی ہم کوئی ویڈیو اپلوڈ کرے اس کی نوٹیفیکیشن فوراً آپ کو ملتی رہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی پاکستان نے کسی ملک کی مدد کی ہے انہوں نے پاکستان کو دھوکہ ضرور دیا ہے۔ سری لنکن کرکٹ ٹیم کے دورے پاکستان کے بعد بھی بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ بی سی بی پاکستان میں ٹیسٹ سیریز کھیلنے پر ناز و نخرے دکھا رہا ہے، جس کا کہنا ہے کہ وہ پہلے ٹی ٹوینٹی سیریز کے لیے ٹیم بھیجیں گے اور اس کے بعد ہی ٹیسٹ سیریز سے متعلق کوئی فیصلہ کیا جائے گا۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے مائع ناز سابق اوپننگ بلے باز عامر سہیل نے اس حوالے سے تبصرہ کرتے ہوئے بنگلہ دیش کو آئینہ دکھا دیا ہے، جن کا کہنا ہے کہ بنگلہ دیش کو ہر صورت پاکستان آنا چاہیے۔ ان کا کہنا ہے کہ میں انہیں یہ یاد کروانا چاہتا ہوں کہ کس طرح ہم نے بنگلہ دیش کو ون ڈے انٹرنیشنل ٹیسٹ اسٹیٹس حاصل کرنے میں مدد کی۔ پاکستان نے انٹرنیشنل کرکٹ کی جانب سے سفر میں بنگلہ دیش کی بہت مدد کی اور انہیں یہ بھولنا نہیں چاہیے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ مجھے امید ہے کہ دنیا کو ابھی احساس ہوگا کہ پاکستان میں دوبارہ انٹرنیشنل کرکٹ کھیلی جا سکتی ہے اور جو کچھ 10 سال پہلے یہاں ہوا تھا ہم نے اس سے بہت کچھ سیکھا ہے اور اب کرکٹ کے روشن مستقبل کے لیے آگے بڑھنے کے لیے پوری طرح تیار ہے۔ تو دوست یہ تھی عامر سہیل اور بنگلہ دیش کرکٹ ٹیم کے حوالے سے کچھ اپڈیٹ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کرے، بری لگی ہو تو ڈس لائک کرے۔ چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی دبائیے۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔